बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, अल्लाह के फजल व करम से आज हम एक ऐसे बाबरकत दिन की बात करने जा रहे हैं जो दिनों का सरदार है। जिस दिन ज़मीन पर रहमतें बरसती हैं, आसमानों से बरकतें नाजिल होती हैं, दुआएं कबूल होती हैं, दिलों को सुकून नसीब होता है और नसीबों के दरवाजे खुल जाते हैं। जी हाँ, हम आज बात कर रहे हैं जुमातुल मुबारक के दिन की। इस दिन की जो ईमान वालों के लिए रोशनी, बख्शिश और कुर्ब इलाही का ज़रिया है। जुम्मे का दिन महज एक आम दिन नहीं, ये एक ऐसा दिन है जो दिलों को मुनव्वर करता है, रूहों को पाक करता है, बंदे को उसके रब के करीब लाता है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने फरमाया, सब दिनों में सबसे बेहतरीन दिन जुमे का दिन है। इस दिन हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम पैदा किए गए, इसी दिन जन्नत में दाखिल किए गए और इसी दिन ज़मीन पर उतारे गए और क़यामत भी जुम्मे ही के दिन कायम होगी। सुबहान अल्लाह, कितनी अज़मत वाला दिन है। ये जुम्मे का दिन जमा से निकला है, जिसका मतलब है इकट्ठा होना। इस दिन मोमिन बंदे मस्जिदों में जमा होते हैं, अल्लाह के जिक्र के लिए इकट्ठे होते हैं, नेकियों के लिए बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेते हैं। ये दिन उम्मत मुहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम के लिए खसूसी इनाम है। कुरान मजीद में अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा नूदिया लिस्सलाति मिन यौमिल जुमअति फसअू इला ज़िक्रिल्लाहि वज़रुल बैअ। ऐ ईमान वालो, जब जुम्मा के दिन नमाज के लिए अजान दी जाए तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के जिक्र की तरफ दौड़ो और खरीदो फरोख्त छोड़ दो। मोहतरम नाजरीन, जुमा का दिन दरअसल दिल और ज़िंदगी की सफाई का दिन है। ये वो दिन है जब इंसान ज़ाहिरी नहीं बल्कि बातनी तौर पर भी पाकीज़ा होता है। यही वो दिन है जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने बंदों पर ख़ास करम नवाजता है, रिज़्क़ में बरकत अता करता है और तकदीर के दरवाजे खोल देता है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि जुमा के दिन दो ऐसी सफाइयाँ हैं जिन्हें अगर आपने अपना मामूल बना लिया तो आपकी ज़िंदगी में सुकून उतर आएगा, रिज़्क़ में वुसअत होगी और दिलों में इत्मीनान पैदा होगा। ये दो सफाइयाँ सिर्फ जिस्म या घर की नहीं बल्कि रूह और ईमान की सफाइयाँ हैं। तो आइए इन दो बाबरकत सफाइयों को समझने की कोशिश करते हैं। पहली सफाई दिल की सफाई है। मोहतरम नाज़रीन, हम रोज अपने घरों की सफाई करते हैं, कपड़ों को धोते हैं, जिस्म को पाक करते हैं, मगर अफसोस के दिल का आईना अक्सर गर्द आलूद रहता है। वो दिल जिसमें अल्लाह का नाम बसता है, जिसमें ईमान का चिराग जलता है, वो दिल हसद, कीना, नफरत, जिद और तकब्बुर की धूल से अटा हुआ होता है। फिर हम शिकवा करते हैं कि सुकून नहीं, रिस्क में बरकत नहीं, दुआएं कबूल नहीं होती। क्या कभी सोचा ऐसा क्यों होता है? क्योंकि दिल की सफाई भूल गए। दिल की सफाई का मतलब है मुआफ करना, दरगुजर करना, बदला ना लेना, बल्कि अल्लाह पर छोड़ देना। वो दिल जो दूसरों को मुआफ करता है दरअसल खुद को आज़ाद कर देता है। जो दिल नफरत छोड़कर मोहब्बत इख्तियार कर लेता है वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के नूर से भर जाता है। जुमा के दिन सबसे बड़ा अमल ये है कि आप अपने दिल से हर रंज, हर हसद, हर तकब्बुर को धो डालें। किसी ने आपको तकलीफ दी, मुआफ कर दें। किसी ने आपका दिल दुखाया, कह दें, ऐ रब, मैं तेरे लिए मुआफ करता हूँ ताकि तू भी मुझे मुआफ कर दे। याद रखें, जब बंदा किसी के लिए दिल से दुआ देता है तो फरिश्ते कहते हैं आमीन, और तेरे लिए भी यही हो। जुमा का दिन दिल के जंग को पिघलाने का दिन है। कभी महसूस किया कि दिल बोझल सा लगता है, जैसे कोई बोझ उठाए फिर रहे हों। वो बोझ
گناہوں، نفرتوں، پرانی تلخیوں اور حسدوں کا ہوتا ہے۔ آج کے جمعہ پر فیصلہ کر لیں، دل کو دھونا ہے، روح کو ہلکا کرنا ہے، دل کو صاف کرنا یہ نہیں کہ سب کچھ بھول جائیں، بلکہ یہ ہے کہ ہر زخم کو اللہ رب العزت کے حوالے کر دیں۔ اپنے دل میں کسی کے لیے بھی بد دعا نہیں رکھیں، بلکہ دعا باقی رکھیں۔ وہ دل جو جمعہ کے دن کسی کے لیے نرمی لے کر اٹھتا ہے، وہی دل اگلے جمعہ تک اللہ رب العزت کی رحمتوں میں لپٹا رہتا ہے۔ فرشتے ایسے دلوں پر رحمت کے پروں سے سایہ کرتے ہیں۔ وہ دل جو دوسروں کو معاف کرتا ہے، اللہ رب العزت اس دل کو اپنی محبت سے بھر دیتا ہے۔ جمعہ کا اصل پیغام یہی ہے کہ خوشبو لگانے سے پہلے دل کو صاف کرو، کیونکہ یہی دل ہے جہاں ایمان ٹھہرتا ہے، جہاں دعا جنم لیتی ہے، جہاں اللہ کی محبت رہتی ہے۔ دوسری صفائی آنکھوں کی صفائی ہے۔ محترم ناظرین، آنکھیں انسان کے دل کی کھڑکیاں ہیں۔ یہ وہ ننھے دریچے ہیں جس سے ایمان جھانکتا ہے اور گناہ داخل ہوتا ہے۔ یہی وہ آنکھیں ہیں جو کسی غلط منظر پر ٹھہر جائیں تو دل کو آلودہ کر دیتی ہیں۔ ایک ناپاک نظر صرف گناہ نہیں، بلکہ وہ زہر ہے جو ایمان کی جڑوں کو کمزور کر دیتا ہے۔ جمعہ کا دن جب آپ غسل کرتے ہیں، جب آپ خوشبو لگاتے ہیں، تو آپ اپنی آنکھوں کو بھی پاک کریں۔ آنکھوں کی صفائی کا مطلب صرف نظر جھکانا نہیں ہے، بلکہ اپنے ارادے کو بدل دینا ہے۔ وہ نظر جو پہلے گناہ تلاش کرتی تھی، اب خیر تلاش کرے۔ وہ آنکھیں جو پہلے دنیا کے فریب میں بہکتی تھیں، اب قرآن کے حروف پر ٹھہر جائیں، مسجد کے مینار پر رک جائیں، آسمان کی طرف اٹھ کر رب کو تلاش کریں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو اپنی نظر کو حرام سے بچاتا ہے، اللہ رب العزت اس کے دل میں ایمان کی مٹھاس پیدا کر دیتا ہے۔ کتنا حسین انعام ہے۔ جمعہ کے دن اپنی آنکھوں کو گناہوں کی میل سے پاک کریں تاکہ وہ دل کا راستہ صاف کر سکیں، کیونکہ جب آنکھ پاک ہو جاتی ہے تو دل روشن ہو جاتا ہے، اور جب دل روشن ہوتا ہے تو دعا قبول ہو جاتی ہے۔ محترم ناظرین، جمعہ کا دن روحانی صفائی کا دن ہے۔ ظاہری پاکیزگی کے ساتھ دل اور آنکھوں کو بھی پاک رکھنا ہی اصل عبادت ہے۔ جب یہ دو صفائیاں ہو جائیں تو بندہ صرف صاف نہیں بلکہ نور میں بدل جاتا ہے۔ جمعہ وہ دن ہے جس میں سورج طلوع ہوتا ہے تو فرشتے زمین پر اترتے ہیں، دعائیں قبول کی جاتی ہیں، نیکیاں دگنی لکھی جاتی ہیں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص جمعہ کے دن غسل کرے، جو شخص جمعہ کے دن خوشبو لگائے، مسجد میں جلدی جائے اور خاموشی سے خطبہ سنے اور امام کے ساتھ نماز ادا کرے، اس کے ایک جمعہ سے دوسرے جمعہ تک کے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں۔ سبحان اللہ! کیا ہی حسین وعدہ ہے ہمارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا۔ جمعہ کے دن سورۃ الکہف کی تلاوت کرنا نور بن جاتا ہے، درود شریف پڑھنا برکت کا ذریعہ ہے، اور ایک گھڑی ایسی ہوتی ہے جس میں مانگی گئی دعا کبھی رد نہیں کی جاتی۔ لہٰذا اس دن زیادہ سے زیادہ استغفار کریں، درود پاک پڑھیں، دل سے دعائیں مانگیں۔ اے رب العالمین، ہم سب کے دلوں کو پاک فرما، ہماری آنکھوں کو نور ایمان عطا فرما، ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہمارے گھروں میں برکت نازل فرما، ہماری زندگیوں میں سکون اور راحت پیدا فرما۔ یا اللہ، جمعے کے دن کی برکت سے ہمارے نصیب روشن کر دے، رزق میں کشادگی عطا فرما، اور ہمیں ان لوگوں میں شامل کر جو تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت کے سچے پیروکار ہوں۔ اے اللہ، ہمارے دلوں کو کینہ، حسد اور تکبر سے پاک فرما، ہمیں معاف کرنے والا، درگزر کرنے والا بنا دے۔ آمین یا رب العالمین۔ محترم ناظرین، آج کے اس بابرکت جمعہ کے موقع پر اللہ رب العزت کے پیارے ناموں میں سے ایک نام
نام ضرور کامنٹ باکس میں لکھیں جو آپ کے دل کے قریب ہے، تاکہ اس نام کی برکت سے آپ کے رزق، آپ کی صحت اور آپ کی زندگی میں اضافہ ہو۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں اور گھنٹی کے بٹن کو دبائیں تاکہ آپ تک ہمارے آنے والی ہر نئی ویڈیو بر وقت پہنچ سکے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ جزاکم اللہ خیرا کثیرا۔